अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब एक हिंदू शख्स भेष बदल कर मक्का पहुंचा तो उसके साथ वहां के हुकूमत और वहां के इंतजामिया ने क्या बर्ताव किया। इसकी पूरी तफसील आपको आज की वीडियो में बताएंगे। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आप हजरात से एक छोटी सी गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही प्यारी प्यारी वीडियो आप तक हर रोज पहुंचती रहे। दोस्तों, मक्का और मदीना मुसलमानों के लिए दुनिया की मुक़द्दस जगहों में से एक है और यहाँ पर किसी भी दूसरे मजहब के लोगों को आने की इजाजत नहीं है, क्योंकि यही वो मुक़द्दस जगह है जहाँ से इस्लाम की शुरुआत हुई थी और यहाँ लाखों की तादाद में मुसलमान अल्लाह तबारक व ताला के मुक़द्दस घर की जियारत के लिए आते हैं, जिसे हज कहते हैं। सऊदी अरब के शहर मक्का की आबादी तकरीबन 20 लाख है, लेकिन यहाँ हर साल 60 लाख से ज्यादा लोग पूरी दुनिया से हज के इरादे से आते हैं। इस मुल्क में ज्यादातर लोग हाजियों की खिदमत के लिए तैयार रहते हैं, जो पूरे साल हज के लिए आने वाले मुसाफिरों की राहत का ख्याल रखते हैं। दोस्तों, मजहब इस्लाम की सबसे मुक़द्दस जगह मक्का और मदीना है और सबसे मुक़द्दस इमारत बैतुल्ला है। ग्रेफाइट के पत्थर से बनी 40 फीट लंबी और 30 फीट चौड़ी इमारत काले रंग की है और इसमें कोई भी खिड़की नहीं है, बस एक दरवाजा है। वैसे ये इमारत हजरत आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश से 2000 साल पुरानी है और आपको बता दें कि सारे मुस्लिम काबा की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते हैं। और सबसे अहम बात तो ये है कि मक्का की इस मुक़द्दस जगह पर किसी भी गैर मुस्लिम को आने की कतअन इजाजत नहीं है और यही बात लोगों के दिमाग में इस जगह को लेकर ताज्जुब और हैरत पैदा करती है। कई लोगों का यह भी कहना है कि यहाँ पर ऐसा काम होता है जो मुसलमान दुनिया से छुपा कर करते हैं। तो दोस्तों, हम आपको बता दें कि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ सच्चे दिल से अल्लाह तबारक व ताला की इबादत की जाती है और कोई भी गलत काम होना तो बहुत दूर की बात, यहाँ आने वाले लोग ऐसा करने के बारे में सोच भी नहीं सकते। पर फिर भी लोगों के अंदर उछल कूद करने वाला दिमाग नहीं मानता और कोई ना कोई गलत नियत लेकर यहाँ पहुँचने की कोशिश करते हैं। लेकिन अल्लाह की रहमत तो देखिए, यहाँ तक जिस किसी भी शख्स ने गलत इरादे से नापाक मन को लेकर इस जगह पर जाने की कोशिश की है तो वो कभी भी काबा की इमारत के करीब भी नहीं पहुँच पाया। अब इस तरह के लोगों को या तो पुलिस पकड़ लेती है या फिर कुदरत इस हिसाब को खुद करती है। ऐसे में अब हम आपको हिंदुस्तान के केरला में रहने वाले ऐसे शख्स के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे सुनकर आपको इस मजहब की खूबसूरती का अंदाजा लग जाएगा। केरला में रहने वाला एक शख्स जिसका नाम रमेश था और वो सऊदी अरब के रियाद शहर में काम करता था और वहाँ अपने मुस्लिम दोस्त सिद्दीकी के साथ रहता था। अपने मुस्लिम दोस्त के साथ मुस्लिम मुल्क में रहने की वजह से रमेश इस्लाम की तरफ काफी ज्यादा माइल हो गया था। जब वो पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए गए रास्ते और तौर तरीकों से बहुत ज्यादा मुतासिर हो गया तो उसे मुस्लिम लोगों का कल्चर बहुत ज्यादा पसंद आने लगा। ऐसे में आप कह लीजिए कि वो दिल से इस्लाम को कबूल कर चुका था। यहाँ तक कि अपने घर केरला वापस आया तब भी उसके दिल से इस्लाम के लिए मोहब्बत कम नहीं हुई और आखिर में वो इस्लाम धर्म को कबूल करने का मन बना लिया। लेकिन दोस्तों, अल्लाह तबारक व ताला के नज़दीक सबसे पाक और साफ मजहब इस्लाम है और रमेश भी ये मानने लगा और जब इस्लाम कबूल किया तो उसने अपना नाम बदलकर मुजम्मिल रख लिया और इस्लाम कबूल करने के बाद एक सच्चे मुस्लिम की तरह 5 वक्त का नमाज भी अदा करने लगा और इस्लाम की दी गई नसीहतों पर चलने लगा। जब वो पूरी तरह से इस्लाम को अपना मान चुका था तो उसके दिल में ये ख्याल आया कि अब मुझे मक्का के दीदार करने हैं। दोस्तों, मुजम्मिल की तमन्ना भी पूरी हुई। मुजम्मिल ने अपने नाम से अपना पासपोर्ट बनाया और मक्का मदीना के दीदार के लिए चला गया। दोस्तों, अब ये बात गौर करने की है कि रमेश जो अपना मजहब बदल कर मुजम्मिल बना था वो पूरी तरह से
اسلام کے لیے تیار ہو گیا اور اس نے یہ سوچ لیا کہ وہ زندگی کے آخری وقت مکہ مدینہ میں ہی گزارے گا۔ اس لیے جب وہاں پر گیا تو اس نے خدا سے دعا کی کہ اب وہ واپس نہیں جانا چاہتا اور اس کی موت وہیں پر ہو جائے۔ دوستو، جب رمیش عرف مزمل کے دل سے اس طرح کی دعا نکلی تو اس نے اپنے ساتھ اپنا کفن بھی رکھ لیا اور عمرہ کے لیے چلا گیا۔ پہلے مکہ گیا اور عمرہ کرنے کے بعد وہ مدینہ آیا اور وہاں پر 2 دن رکا اور وہاں پر بھی خدا سے دعا مانگتا رہا کہ اے خدا، میں تیرے محبوب کی بارگاہ میں آیا ہوں، تو اپنے محبوب کے صدقے میری دعا قبول فرما اور میری موت یہی ہو جائے، میں اس بار یہاں سے واپس نہیں جانا چاہتا۔ اور دوستو، اللہ تبارک و تعالی نے اس کی دعا قبول کر لی، اور جب وہ نماز ادا کر رہا تھا اور سجدے میں گیا ہوا تھا اور اس کی موت ہو گئی اور وہ اٹھ نہ پایا، اس کے بعد اس کو وہیں پر دفنا دیا گیا۔ اب آپ خود ہی سوچ لیجئے کہ ایک غیر مسلم جو جنم سے اسلام دھرم کے ساتھ پیدا نہیں ہوا تھا، لیکن اس دھرم کی خوبصورتی نے ایسا مسلمان بنا دیا کہ اپنی آخری سانس بھی مکہ جیسی پاک جگہ پر ہی لینا چاہتا تھا، اور اس کی یہ خواہش اللہ تبارک و تعالی نے پوری بھی کی۔ اس سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ خدا اپنے بندوں سے بے پناہ محبت کرتا ہے اور اسے محروم نہیں رکھتا۔ تبھی تو اللہ تبارک و تعالی نے مزمل کی خواہش کو پوری کی اور دنیا کے سامنے مثال قائم کر دی۔ دوستو، اگر آپ سچے دل سے اللہ سے کچھ بھی مانگتے ہیں تو وہ آپ کو ملتا ہی ہے، مگر آپ کو اللہ تبارک و تعالی پر پورا یقین ہونا چاہیے۔ دوستو، خدا نے سچے مسلمان کی یہی پہچان بتائی ہے کہ وہ اپنے ایمان کا پکا ہو اور اسلام دھرم کو دل سے قبول کر لے۔ بس یہی چیز رمیش نے بھی کی۔ اس کے من میں اسلام کے لیے کوئی بھی خیانت نہیں تھا، اس لیے خدا نے اس کی دعا قبول کر لی۔ دوستو، اسی طرح ایک ہندو لڑکی مسلمان بن کر حج کرنے مکہ پہنچی۔ پھر اس لڑکی نے جو کچھ کیا وہ دیکھ کر سب لوگ حیران ہو گئے۔ دوستو، جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ مکہ مدینہ مسلمانوں کے لیے پاک اور مقدس مانی جاتی ہے۔ سعودی عرب میں تو سبھی مذہب کے لوگ وہاں جا سکتے ہیں، مگر مکہ کے اندر طواف کرنے کے لیے کوئی نہیں جا سکتا۔ وہاں جانے کے لیے ایک ہی شرط ہے، مسلمان ہونا۔ لیکن پھر بھی کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جنہیں جس چیز سے منع کیا جاتا ہے وہ لوگ وہی کام کرتے ہیں، کیونکہ کافر کو مکہ کے مسجد الحرام میں آنا منع ہے۔ اور اب ایک ایسی خبر آ رہی ہے کہ ایک ہندو لڑکی مکہ پہنچی تو اس کے ساتھ کیا ہوا۔ دوستو، ہندوستان سے لاکھوں مسلمان ہر سال حج کرنے کے لیے جاتے ہیں۔ تو دوستو، سعودی عرب میں رہنے والی ایک ہندو لڑکی جس کا نام سنگیتا ہے، وہ سعودی عرب میں ہی ایک کمپنی کے لیے کام کرتی ہے۔ سعودی عرب میں اس کے بہت سے مسلم سہیلی بن چکی تھی۔ وہ اپنی مسلم سہیلیوں سے بار بار یہ بات سنتی تھی کہ مکہ مدینہ میں کوئی بھی ہندو انسان نہیں جا سکتا۔ ایک بار وہ اپنی سہیلی سے پوچھ لیا کہ وہ بھی مکہ مدینہ جانا چاہتی ہے، جس پر اس کی مسلم سہیلی نے اس سے یہ کہہ دیا کہ وہ ایسا سوچے بھی نہ، کیونکہ وہ ایک غیر مسلم ہے۔ جس کے بعد اس ہندو لڑکی نے کچھ نہیں کہا۔ تقریباً 1 ہفتے کے بعد اس سنگیتا کی مسلم سہیلی کو یہ خبر ملی کہ وہ مکہ گئی ہے، اور وہیں پر اسے شک کی بنیاد پر پولیس نے پکڑ لیا ہے۔ اس کے بعد اس کی سہیلی نے سنگیتا کو سمجھایا کہ اگر وہ اسلام قبول کر لے گی تو اسے مکہ مدینہ جانے سے کوئی طاقت نہیں روک سکتی۔ پولیس اس ہندو لڑکی کی یعنی سنگیتا کو وہاں جانے ہی نہیں دیا تھا۔ اس کے بعد اس سنگیتا نامی لڑکی نے مذہب اسلام کو قبول کر لیا، جس کے بعد وہ مکہ مدینہ جا سکی۔ دوستو، جب اس کی سہیلی نے اس سے پوچھ لیا کہ تم نے ایسا مکہ مدینہ میں جانے کے لیے کیوں کیا، تو سنگیتا نے کہا کہ جب مجھے پولیس والوں نے وہاں جانے سے روکا تو پولیس والے اتنے رحم دل تھے کہ انہوں نے مجھے چھوا تک نہیں اور میری طرف آنکھ اٹھا کر دیکھا بھی نہیں۔ اور میں یہ بہت بار اپنی کمپنی میں بھی دیکھا کہ کوئی شخص کسی بھی عورت کو آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتا۔
تو مجھے جب اس کا پتا چلا کہ یہ لوگ ایسا کیوں کرتے ہیں کیونکہ عورتوں کو نہیں دیکھتے، پھر میں نے پتا لگایا کہ انہیں اسلام دھرم سکھاتا ہے کہ کسی غیر محرم عورت کو آپ نظر اٹھا کر نہیں دیکھ سکتے اور آپ چھو نہیں سکتے۔ تو یہ بات مجھے بہت اچھی لگی، اس لیے میری دلی خواہش تھی کہ میں بھی اسلام قبول کروں۔ تو میں دیکھنا چاہتی تھی کہ مجھے مکہ جانے دیا جاتا ہے یا نہیں۔ ویسے تو میں اسلام دل سے قبول کر چکی تھی، تو اس لیے میں مکہ چلی گئی اور میں نے اسلام قبول کر لیا، اور مجھے فخر ہے کہ میں مسلمان ہوں۔ دوستو، بے شک اللہ تبارک و تعالی جسے چاہے ہدایت دے دے۔